ڈرامہ سیریل سارا ساجدہ کے ذریعے بین الاقوامی سطح پر خود کو منوانے والی انمول بلوچ کا تعلق صوبہ سندھ کے ضلع کشمیر کے گاؤں سے ہے۔ اداکارہ انمول بلوچ نے اپنی زندگی کا زیادہ حصہ کراچی میں ہی گزارا ہے اور کراچی سے ہی اپنی تعلیم حاصل کی ہے۔ خوبرو اداکارہ انمول بلوچ نے جامعہ کراچی سے گریجویشن کی ڈگری حاصل کی ہے۔ انمول کی خواہش ہے کہ وہ مستقبل میں احد رضا میر، فواد جلال اور بلال عباس خان کے ساتھ بطور ہیروئن کام کریں۔ انمول بلوچ کو موسیقی سے بھی بہت لگاؤ ہے۔ وہ کہتی ہیں کہ ان کی خواہش ہے کہ کبھی موقع ملا تو وہ پیانو بجانا ضرور سیکھیں گی۔ انمول اپنے فیشن سینس کے بارے میں کہتی ہیں کہ وہ زمانے اور موقع کی مناسبت سے کپڑے زیب تن کرنے کو ترجیح دیتی ہیں۔ غیر ارادی طور پر اداکاری کا سفر شروع کرنے والی انمول نئی آنے والی لڑکیوں کو تجویز دیتی ہیں کہ صرف صبر کے ساتھ محنت کریں اور باقی سب اللہ پر چھوڑ دیں۔ انمول کی خواہش ہے کہ وہ جلد ہی کوئی فلم سائن کریں اور بڑے پردے پر بھی اپنی اداکاری کے جوہر دکھائیں۔